Angelina. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم ليس البر أن تولوا وجوهكم نیکی ہی نہیں ہے کہ تم پھیر لو اپنے چہروں کو قبل المشرق والمغرب مشرق اور مغرب کی طرف ولكن البر من آمن باللہ لیکن نیکی یہ کہ جو شخص ایمان لایا اللہ پر
واليوم الآخر اور آخرت کے دن پر والملائكة والكتاب والنبيين اور فرشتوں پر اور کتابوں پر اور نبیوں پر وآت المال على حبه اور دیا مال اس کی محبت پر ذوی القربى واليتامى رشتہ داروں کو اور یتیموں کو والمساكين وابن السبيل اور مسکینوں کو اور مسافروں کو والسائلین اور مانگنے والوں کو وفی الرقاب اور گردنوں کے چھڑانے میں وأقام الصلاة وآت الزکاة اور قائم کی نماز اور ادا کی زکاة والموفون بعهدهم اذا عاهدوا اور وہ لوگ جو پورا کرتے ہیں اپنے وعدوں کو جب وہ وعدہ کرتے ہیں والصابرین فی البأساء والضراء اور صبر کرنے والے سختی میں اور تکلیف میں وحین البأس اور جنگ کے وقت میں اولئک الذین صدقوا یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے سچ کی راہ اختیار کی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ اور یہی ہیں متقی آمنت باللہ وبآیاتہ میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ آیت کریمہ انتہائی جامع آیت ہے اور اجمالی طور پر اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں احکام شریعہ میں سے اعتقادات، عبادات، معاملات اور اخلاق کا ذکر فرمایا ہے. گزشتہ دو جمعوں میں اعتقادات کے بارے میں عرض کیا گیا، اصول اعتقادات جو ہیں رب العالمین نے پہلے ان کو بیان فرمایا کہ اس وقت تک تمہاری کوئی نیکی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہو سکتی جب تک تمہارا عقیدہ درست نہ ہو، اور عقیدے کی درستگی میں بنیادی چیز من آمن باللہ اللہ کے اوپر ایمان لانا، اللہ کے رسول کے اوپر ایمان لانا، اور پھر آخرت کے دن اور اس دن سے متعلقہ جتنی بھی چیزیں ہیں ان کے اوپر ایمان لانا، اور پھر جتنے بھی فرشتے ہیں چاہے وہ ملائے اعلیٰ سے تعلق رکھتے ہیں یا ملائے سافل سے تعلق رکھتے ہیں ان کے اوپر ایمان لانا، اور پھر جتنی بھی اللہ نے چھوٹی بڑی کتابیں نازل کی ان کے اوپر ایمان لانا، اور پھر جتنے بھی انبیاء آئے رسل آئے ان تمام نبیوں کے اوپر ایمان لانا، یہ سارے کے سارے اعتقادات تھے جن کا بیان اللہ رب العزت نے فرمایا. اس کے بعد عبادات کا ذکر شروع ہو رہا ہے، اور عبادات میں پہلی بات جو اللہ رب العزت نے بیان فرمائی وہ یہ ہے وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ، کہ نیکی یہ ہے کہ تم اللہ کا دیا ہوا مال
اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کرو. کس طرح سے خرچ کرو؟ اس کے ساتھ قید لگا دی علی حبہ, اور اس قید کے اندر پھر تین احتمالات ہیں کہ مال خرچ کیا جائے تو کس طرح سے کیا جائے. پہلا احتمال علی حبہ کے اندر یہ ہے کہ جو ہی کی ضمیر ہے یہ راجے ہے, لوٹتی ہے اللہ کی طرف, کہ تم جو مال خرچ کرو تو اس خرچ کرنے میں اللہ رب العزت کی جو محبت ہے وہ تمہارے پیش نظر ہو. اللہ کی محبت کی خاطر اپنا مال خرچ کرو, اللہ کی رضامندی مقصود ہو, اللہ کی خوشنودی مقصود ہو, اور اس کے سوا کوئی اور جذبہ نہ ہو تمہارے اندر, کوئی اور دائیہ خرچ کرنے کے اندر موجود نہ ہو, ریاکاری نہ ہو, دکھلاوا نہ ہو, شہرت مقصود نہ ہو, نام و نمود مقصود نہ ہو, بلکہ صرف اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کی محبت کی خاطر مال خرچ کیا جائے. اس لیے کہ جو مال اللہ کی محبت میں خرچ کیا جائے گا وہی مال اللہ کے ہاں مقبول ہوگا, اور اس مال کے اوپر اللہ رب العزت کی طرف سے اجر اور ثواب عطا کیا جائے گا. اور جو مال اللہ کی محبت کے اندر خرچ نہ کیا جائے, اللہ کی رضامندی اور اس کی خوشنودی حاصل کرنا مقصد نہ ہو, بلکہ ریاکاری مقصود ہو, دکھلاوا مقصود ہو, نام و نمود مقصود ہو, تو اس مال کا اللہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہتا, اور اللہ رب العزت کی طرف سے اس مال کے خرچ کرنے کے اوپر کوئی اجر اور کوئی ثواب نہیں دیا جاتا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جو حساب ہوگا اس میں تین طرح کے لوگوں کو جمع کیا جائے گا اور ان سے سب سے پہلے حساب لیا جائے گا, اور ان میں سے ایک مالداروں کی جماعت ہوگی. اللہ تبارک و تعالی مالداروں کی اس جماعت کو بلائیں گے اور ان کے سامنے اپنے انعامات کا ذکر کریں گے کہ ہم نے تمہیں مال دیا, فلاں فلاں نعمتیں دیں, اتنا اتنا مال دیا, نقد الگ دیا, بلڈنگیں الگ دیں, باغات الگ دیے, تو ہم نے بے شمار طرح کی نعمتیں تمہیں عطا فرمائیں, تم بتاؤ کہ تم نے ہمارے لیے کیا کیا. تو فرمایا کہ یہ مالدار آدمی وہاں پر عرض کرے گا کہ اے اللہ, تو نے جو مجھے مال دیا تھا میں نے اس مال کو خیر کے مصارف کے اندر, خیر کے راستوں پر خرچ کیا, اور کوئی نیکی کی مد ایسی نہیں تھی جہاں پر وہ میں نے مال خرچ نہ کیا ہو, بیواؤں کو دیا, یتیموں کو دیا, مسکینوں کو دیا, فلاں جگہ پہ خرچ کیا اور فلاں جگہ پہ خرچ کیا. اللہ رب العزت فرمائیں گے یہ تو ٹھیک ہے کہ تو نے خرچ کیا, لیکن کیوں کیا؟ تم نے جو مال خرچ کیا, تم یہ جو کہہ رہے ہو کہ میں نے تمہارے لیے خرچ کیا, تم اس میں جھوٹے ہو. تم نے خرچ کیا اس لیے خرچ کیا, لیقال انک جواد, تاکہ لوگوں میں یہ مشہور ہو جائے, تمہاری یہ شہرت ہو جائے کہ فلاں تو بڑا سخی ہے, تمہاری سخاوت کے چرچے دنیا کے اندر عام ہوں, اور وہ چرچے دنیا میں ہو چکے, جو تمہارا مقصد تھا وہ دنیا میں تمہیں حاصل ہو چکا, اب ہمارے پاس کیا لینے آئے ہو؟ تو فرمایا کہ فرشتوں کو حکم ہوگا اور منہ کے بل گھسیٹ کر کے اسے جہنم میں ڈال دیا جائے. تو اس لیے فرمایا کہ وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ,
कि जो माल खर्च करो तो उसमें अल्लाह की रजा और खुशनूदी मकसद हो, कोई और दाई और जज्बा ना हो। इसलिए कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी सूरतें नहीं देखते, तुम्हारा माल नहीं देखते, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला यंजुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम तुम्हारे दिलों की तरफ देखते हैं और तुम्हारे आमाल की तरफ देखते हैं कि किस जज्बे के तहत तुमने वो अमल किया। जिस अमल के अंदर रियाकारी होगी, अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया जाएगा, तो अल्लाह फरमाते हैं अना अग़ना शुरका बिना शिर्क, कि मैं सब शरीकों से ज्यादा शिर्क से बेजारी करने वाला हूं। जो आदमी मेरे साथ किसी अमल में किसी दूसरे को शरीक ठहराता है तो मैं उसको भी छोड़ देता हूं और उसके अमल को भी छोड़ देता हूं। तो इसलिए फरमाया कि वातल माल अला हुब्बी, पहला इस्तेमाल इसमें ये कि जो माल खर्च करे तो अल्लाह की मोहब्बत में खर्च करे, रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो। और दूसरा इस्तेमाल वातल माल अला हुब्बी में मुफस्सिरीन ने यह बयान फरमाया कि वो माल खर्च करे अला हुब्बी, इस हाल में कि माल की मोहब्बत उसके दिल के अंदर मौजूद हो, उस माल की उसे ज़रूरत हो, उस माल की उसे हाजत हो और उसे फ़क्र फाका का अंदेशा हो और मालदारी की लालच और तमा हो। ऐसी सूरत में जो माल खर्च किया जाएगा तो वो अल्लाह के यहाँ ज्यादा मकबूल होगा। एक सहाबी ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युस्सदक़ति खैरुन, कौन सा सदका सबसे बेहतर है अजर के एतबार से, सवाब के एतबार से? तो प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अंत सद्दक व अंत सहीहुन शहीहुन, और एक रवायत में अंत सहीहुन हरीसुन, कि तुम सदका करो इस हाल में कि जब तुम तंदुरुस्त हो, तवाना हो, हट्टे कट्टे हो और इस हाल में हो कि तुम्हें माल की हिरस हो, तख्शल फक्र व तअमल अलगीना, तुम्हें इस बात का अंदेशा हो कि अगर माल में खर्च करूंगा तो फकीर हो जाऊंगा, गरीब हो जाऊंगा, व तअमल अलगीना, मालदार बनने की उम्मीद हो, तुम्हारा नफ्स तुम्हें ये सिखलाए, तुम्हें ये तरगीब दे कि अब तुम माल अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करो, इसलिए कि माल तुम्हारे पास थोड़ा है, तुम पहले माल जमा करो, मालदार बन जाओ, और फिर जब मालदार बन जाओगे तो फिर खर्च कर लो। तो नफ्स की इस तरगीब के बरअक्स, नफ्स जो बुखल सिखला रहा है, कंजूसी की तालीम दे रहा है, इसके बरक्स वो आदमी उसकी बात को न माने और मुसलसल अल्लाह के रास्ते में खर्च करता चला जाए, सेहतमंद भी है, बीमार भी नहीं है कि मायूसी हो जिंदगी से, और मालदारी की उम्मीद भी है, लेकिन इसके बावजूद वो मुसलसल खर्च करता चला जाता है, खैर के मसारिफ में लगाता है। तो ये जो माल है इस तरह से खर्च करना कि माल की मोहब्बत है, हिरस है और फिर भी खर्च कर रहा है अजर के एतबार से, सवाब के एतबार से, ये बड़ा हुआ है। और ये नहीं है कि रती चीज को सदका करे, कि जो चीज बिल्कुल नाकारा हो जाए, जिस तरह हमारे माशरे में होता है कि जो चीज बिल्कुल काम की नहीं रहती, फेंकने के काबिल हो जाती है, इस्तेमाल के काबिल नहीं रहती, तो कहते हैं इसको सदका कर। फरमाया कि ऐसा सदका जो है, अगरचे उस चीज को भी फेंकने से बेहतर ही है कि किसी को दे दिया जाए, किसी के काम में आ जाए, लेकिन जो सदका की फजीलत है वो हासिल नहीं हो। इसलिए कि फरमाया कि वातल माला अला हुब्बी, अपना जो महबूब माल है, जो पसंदीदा माल है, उस माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च कर। अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू
انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه الا ان تغمضوا فيه. اي ايمان والو انفقوا من طيبات ما كسبتم, کہ تم اپنی کمائی میں سے عمدہ اور بہترین چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اور اسی طرح جو زمین سے پیداوار ہو تو زمین کی پیداوار میں سے بھی عمدہ اور اچھی چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو. ولا تیمموا الخبیث منہ تنفقون, تم ناکارہ اور ردی چیز کو صدقہ کرنے کے لیے اپنی نیت کو اس طرف متوجہ نہ کرو. وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, حالانکہ اگر یہی ردی چیز ناکارہ چیز اگر تمہیں کوئی دے دے, لَسْتُمْ بِآخِذِيهِ, تم اس کو قبول نہ کرو گے, تم اس کو لینے کے لیے تیار نہ ہوگے. ہاں إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, چشم پوشی کر لو تو یہ الگ معاملہ ہے. اسی لیے صحابہ اکرام رضوان اجمعین کے سامنے جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم اس وقت تک کامل نیکی حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو, تو روایات میں آتا ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اجمعین کا تانتا بن گیا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو درجوک حاضر ہونے لگے, اور اپنے مال میں سے اپنی مملوکہ چیزوں میں سے جو بہترین چیز تھی, عمدہ چیز تھی, محبوب ترین چیز تھی, اس کو پیش کرنے لگے. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انصار مدینہ میں باغات کے اعتبار سے مالدار ترین انسان تھے, ایک باغ تھا بیرحا مسجد نبوی کے بالکل سامنے جس میں پانی کا کنواں تھا, وافر مقدار میں پانی موجود تھا. خود پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے جاتے, اس کنویں سے پانی نوش فرماتے, وہاں آرام فرماتے. فرمایا جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, تو وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے آ کر کے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد میں نے اپنی جتنی بھی مملوکہ چیزیں ہیں ان پہ نظر ڈالی تو سب سے زیادہ محبوب مجھے یہ باغ نظر آیا, اس لیے میں اس باغ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں صدقہ کے لیے, تاکہ اللہ کے ہاں مجھے اس کا اجر اور ثواب ملے, یہ میرے لیے ذخیرہ ہو آخرت کے اندر, اور میں اس آیت کریمہ کے اوپر پورا اتر سکوں, اسے آپ قبول فرمائیں. سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بخن بخن ذالک مال رابح, واہ واہ کیا بات ہے, واہ واہ کیا بات ہے, یہ تو بڑے نفع کا سودا ہے, یہ تو بڑے نفع کا مال. اور پھر سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم خود ہی اس کو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو. انہوں نے رشتہ داروں میں تقسیم کر دی. ایک صحابی آئے, عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے جب اپنے مال پر نظر ڈالی تو مجھے اپنے مال میں سب سے زیادہ محبوب وہ گھوڑا نظر آیا کہ جس کو میں نے بڑی رقم خرچ کر کے اور بڑے شوق سے اپنے لیے خریدا تھا. اپنے مال میں سب سے زیادہ مجھے وہ محبوب ہے, پسندیدہ ہے, میں اسے صدقے کے لیے پیش کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول فرمایا. ایک اور صحابی حاضر ہوتے ہیں, اللہ کے رسول, اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد میں نے جب اپنے مال پہ نظر ڈالی تو مجھے فلاں کنیز جو ہے وہ سب سے زیادہ محبوب نظر آئی, میں اس کنیز کو اللہ کے راستے میں صدقہ کے لیے پیش کرتا ہوں, تاکہ اس آیت کریمہ کی اندر جو اللہ نے وعدہ کیا ہے اس کا میں حقدار بن سکوں. تو فرمایا کہ صحابہ اکرام رضوان اجمعین نے اپنی محبوب اور پسندیدہ چیزوں کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا. تو اس لیے ردی ناکارہ نکمی چیز کو خرچ کرنے کے بجائے
وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ، جو مال تمہاری نگاہ کے اندر محبوب ہو، پسندیدہ ہو اور جس کی تمہیں چاہت ہو، اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اس کا تمہیں اجر اور ثواب اللہ کے ہاں ملے گا۔ اور تیسرا استعمال فرمایا کہ وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ میں جو ضمیر ہے یہ لوٹتی ہے ایتا کی طرف، وَآتَ الْمَالَ، کہ جو مال تم خرچ کرو تو اس طریقے سے خرچ کرو کہ تمہارا دل اس خرچ کرنے کے اوپر راضی ہو، خوش ہو۔ یہ نہیں کہ تم خرچ تو کر رہے ہو لیکن دل راضی نہیں ہے اور دل نہیں چاہتا کہ اس کو خرچ کیا جائے، اس لیے خوش دلی کے ساتھ خرچ کرو۔ امام جساس فرماتے ہیں کہ یہ تینوں احتمالات جو ہے مراد لیے جا سکتے ہیں کہ جب تم مال خرچ کرو تو اللہ کی محبت کی خاطر کرو، اس کی رضامندی اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے خرچ کرو، اور محبوب اور پسندیدہ مال خرچ کرو، اور دلی رغبت کے ساتھ جو ہے اپنا یہ مال اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اس کا اجر و ثواب تمہیں اللہ کے ہاں ملے گا۔ اور پھر اس آیت میں اللہ رب العزت نے جو اسلوب بیان اختیار فرمایا ہے اس میں وآت المال علی حبی اور اس کے بعد جو مسارے بیان کیے ہیں اور اس کے بعد جا کر کے زکوٰۃ کا الگ ذکر کیا، اس سے یہ بات بتلا دی کہ صرف اگر تم زکوٰۃ ادا کر دو گے تو مقصد حاصل نہیں ہوگا۔ یہاں پر جو اللہ مال خرچ کرنے کا حکم دے رہے ہیں وہ زکوٰۃ سے ہٹ کر کے، اس لیے کہ زکوٰۃ دینا تو فرض ہے، وہ تو ہر صورت کے اندر تم نے ادا کرنی ہے، لیکن اگر کوئی آدمی یہ سمجھے کہ میں نے زکوٰۃ ادا کر دی اور میں بری الذمہ ہو گیا، میں نے مال خرچ کر دیا، تو فرمایا کہ وہ بری الذمہ نہیں ہوگا اور وہ غلط فہمی کے اندر مبتلا ہے۔ جس طرح نماز ہم پڑھتے ہیں، ایک نماز کے اندر فرائض ہیں، لیکن صرف فرائض کے اوپر اکتفا نہیں کرتے بلکہ اس کے ساتھ سنتیں بھی ادا کرتے ہیں۔ جب تک سنتیں ادا نہیں کی جائیں گی تو نماز کا یہ عمل مکمل نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اِنَّ فِي مَالِ الْمَرْءِ حَقًّا سِوَى الزَّكَاۃ، کہ آدمی کو جو اللہ نے سرمایہ دیا ہے، مال دیا ہے، دولت دی ہے، اس کے اندر زکوٰۃ کے علاوہ اور بھی حقوق ہیں، اور جہاں جہاں وہ حقوق متوجہ ہوں گے وہاں پر مال خرچ کرنا بعض مقامات پہ فرض ہوگا، بعض مقامات پر واجب ہوگا، اور بعض مقامات کے اندر جو ہے مستحب ہوگا۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔